الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, I am your host Dr. Jameel Rathor and you are watching your favorite Quranic religious program Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So according to the format and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 5-8 of Surah Al-Jumu'ah of the 28th part of Al-Quran. And as usual, you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah Almighty says, when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that God's blessings may be achieved. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قد قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran. And now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. بئس
مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic text. And then we translated or romanized these verses, particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu and English translation, and in the end we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us, and I pray that God grant us the capability, understanding and act upon the holy verses of Al-Quran. Amin. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. In Roman, بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
ان اردو اس سے بھی زیادہ بری حالت ہے ان لوگوں کی جنہوں نے جھٹلایا اللہ کی آیتوں کو اور اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کی رہنمائی نہیں کرتا. In English, what an evil example is of those who belied the signs of Allah, and Allah guides not the people unjust. قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِنْ زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِنْ دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِنْ زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِنْ دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. ان اردو آپ فرمائیے اے یہودیو اگر تم دعویٰ کرتے ہو کہ صرف تم ہی اللہ کے دوست ہو اور لوگ دوست نہیں ہیں تو ذرا مرنے کی آرزو تو کرو اگر تم سچے ہو. In English, say you, O Jews, if you imagine that you are the friends of Allah to the exclusion of others, then long for death, if you are truthful. وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ والله عليم بالظالمين. In Roman, ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ان اردو اور اے حبیب وہ اس کی تمنا کبھی نہ کریں گے بوجہ ان اعمال کے جو اپنے ہاتھوں پہلے بھیج چکے ہیں اور اللہ تعالی خوب جانتا ہے ظالموں کو. In English, but they will never long for it because of the deeds which their hands have already sent forward, and Allah knows the unjust people. قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ. In Roman, قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ. آپ انہیں فرمائیے یقیناً وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو وہ ضرور تمہیں مل کر رہے گی پھر لوٹا دیا جائے گا تمہیں اس کی طرف جو جاننے والا ہے ہر چھپے. In English, say you, the death from which you flee is certainly going to meet you. Then will you be returned to him who knows everything hidden. وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ.
إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. پس وہ آگاہ کرے گا تمہیں ان اعمال سے جو تم کیا کرتے تھے. In English, and open, and he will inform you as to what you had done. ناظرین اکرام, ہمارے آج کے سبق میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا جوز کا یا یہود کا ذکر فرما رہا ہے. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ ان لوگوں کی جنہوں نے توریت کا انکار کیا, تورات کا انکار کس نے کیا؟ جوز نے انکار کیا. راجع فرماتا ہے کہ جنہوں نے توریت کا انکار کیا ان کی مثال بالکل گدھے کی مانند ہے, ان کی مثال بالکل ڈونکی کی مانند ہے. کیوں؟ اس لیے کہ گدھے پر ہم کتنی بھی کتابیں لاد دیتے ہیں لیکن اس سے گدھے کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. ہاں, ایک بوجھ تو ضرور ہوتا ہے لیکن چونکہ اس میں عقل نہیں ہوتی, اس میں تعقل, تفکر, تدبر کی طاقت نہیں ہوتی, کتنی بھی کتابیں لاد دیجئے لیکن کوئی فائدہ ہونے کا نہیں ہے. لیکن اگر کسی انسان کو ایک کتاب بلکہ کتاب کے کچھ صفحات بھی پڑھا دیے جائیں, اگر سلیم الفطرت ہو تو یقیناً چند صفحات اس کی پوری صفحہ زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے. کتاب زندگی بالکل بدل کر رہ جایا کرتی ہے. لیکن بنی اسرائیل اتنے ہٹ دھرم لوگ تھے کہ اللہ نے 7 لاکھ انبیاء کرام میں سے کثیر تعداد انہی کی جانب مبعوث فرمائی لیکن وہ ہر دفعہ توریت کے احکامات کو تبدیل کر دیا کرتے تھے اور اس کی نافرمانی کیا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ تو اس گدھے سے بھی زیادہ ظالم لوگ ہیں, کیونکہ اس کے پاس تو عقل نہیں ہے, ان کے پاس عقل ہے پھر بھی یہ انکار کر رہے ہیں. چنانچہ یہی تو وہ جوز تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارتیں دیتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تو ان کا انکار کیا, اور عیسیٰ علیہ السلام اور توریت یعنی بائبل میں جو ساری کی ساری بشارتیں پریڈکشنز موجود تھی, جب وہ پریڈکشن عیسیٰ علیہ السلام نے ہمارے نبی کے متعلق دی تو یہ یہودی ان کا بھی انکار کرتے چلے گئے فقط بغض و عناد کی وجہ سے. اور بہت سے لوگ, بڑے بڑے جوز کے جو راہب تھے, ربیز تھے, وہ سارے کے سارے اقرار کرتے تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے تھے اگر ہم نے اس کا اقرار کر لیا تو جو ہمیں بادشاہوں کی جانب سے وظائف مل رہے ہیں کہیں وہ وظائف ہمارے بند نہ کر دیے جائیں, لہٰذا اس کا انکار کر دیجئے, وظیفوں کو آنے دیجئے. چنانچہ یہ صورتحال تھی. اور دوسری طرف وہ کیا کہتے تھے, انکم اولیاء اللہ من دون الناس, کہ میاں آپ کیا ہمیں بتا رہے ہیں, ہم تو پہلے ہی اللہ کے ولی ہیں, ہم تو پہلے ہی اللہ کے محبوب ہیں, اور نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم تو اللہ کے اتنے چہیتے, اتنے عزیز ہیں, سلیکٹڈ پیپل ہیں, وی آر دا چوزن پیپل آف دا گاڈ, یہ آج بھی ان کا نعرہ ہے. چنانچہ ہم تو اللہ کے محبوب بندے ہیں, ان کے بیٹے ہیں, اس کے محبوب ہیں, لہٰذا آپ ہمیں یہ کون سی نئی بات بتا رہے ہیں, ہم تو پہلے ہی اللہ کو مانتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بنو قریظہ, بنو قینقاع اور دیگر قبائل یہود کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے بڑا عجیب و غریب اعتراض کیا کہ ہم تو اللہ کے محبوب ہیں, اسی رب کو مانتے ہیں جس کی بات کر رہے ہیں, آپ کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن نازل ہوا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ لوگو سن لو, یا اے حبیب لبیب ان سے کہہ دیجئے کہ تم اس وقت تک اللہ کے محبوب نہیں ہو سکتے جب تک میری اتباع کا توق غلامی تم اپنے گلے میں نہیں ڈال لیتے ہو. تو معلوم ہوا کہ نبی کی اتباع ہی اللہ کی محبت اور رضا کا سبب بنا کرتی ہے. چنانچہ یہود مستقل انکار کرتے رہے, اور آج بھی اگر پوری دنیا اور پورے گلوبل ولیج کو جب آپ ایک سرسری نگاہ ڈالتے ہیں تو آپ کو یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے, دنیا کی جتنی بھی ورلڈ وار ہے, فرسٹ ورلڈ وار ہے, سیکنڈ ورلڈ وار ہے, اس کے علاوہ بالٹک ریاستوں میں جو مظالم ہوئے ان سب کے پیچھے انہی جوز کا ہاتھ ہے. آج بھی دیکھیے فلسطین کو انسٹیبل کر کے پوری دنیا کو انسٹیبل کیا جا رہا ہے, دنیا میں آج اسلحے کی جنگ ہو رہی ہے, تو ان سب کے پیچھے جوز کار فرما ہے. ایک ایسی قوم ہے کہ غالباً مسلمانوں کے امتحان کے لیے زندہ ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اسلام پر کاربند فرمائے, اور وقتاً فوقتاً جو یہود و نصارہ کی جانب سے سازشیں ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان سے نبرد آزما اور ان کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ایک